एतराज़ करते हैं, कहते हैं कि तरावी की नमाज अलग है, तहज्जुद की नमाज अलग है, वो ये बात जान लें कि तरावीह और तहज्जुद एक ही नमाज है। तरावी का लफ्ज़ कुरान हदीस में नहीं है, बल्कि जो कुरान हदीस के अंदर जो लफ्ज़ आया है वो तहज्जुद और क़यामुल लैल का लफ्ज़ आया है। और कहीं किसी हदीस में ये नहीं आया है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो रमज़ान के आखिरी असरे में 3 रातें आपने क़याम किया सहाबा को लेकर के जमात के साथ, उन रातों में आपने तरावी की नमाज अलग पढ़ी हो, तहज्जुद की नमाज अलग पढ़ी हो। किसी हदीस के अंदर ये बात नहीं आई है। अगर अलग होता तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद इन 3 रातों में एक बार तरावी की नमाज पढ़ते और एक बार तहज्जुद की नमाज पढ़ते, लेकिन ऐसा किसी हदीस के अंदर नहीं आया है। और दूसरी बात, अनवर शाह कश्मीरी देवबंदी ने कहा है कि तरावीह और तहज्जुद एक ही नमाज है। फैजुल बारी अला सही बुखारी किताबुल तहज्जुद सफ़ा नंबर 567 पर देख सकते हैं। और इसी तरह से मौलवी अब्दुल हई हनफी लखनवी ने भी यही बात कही है कि तरावीह और तहज्जुद की नमाज में कोई फ़र्क नहीं है, बल्कि ये दोनों एक ही नमाज हैं। और तफसील के साथ अगर देखना चाहें इस बारे में तो फैजुल बारी जिल्द नंबर 2 सफ़ा नंबर 420 पर देख सकते हैं। तो इससे पता चलता है कि तरावीह की नमाज और तहज्जुद की नमाज ये एक ही नमाज है, अलग अलग नमाज नहीं है। इसी तरीके से मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, एक बात जिस पर एतराज़ किया जाता है वो ये है कि अहले हदीस हजरात जो रमज़ान के अंदर पूरे महीने में तरावीह की नमाज इशा के बाद जमात के साथ पढ़ते हैं, इसकी क्या दलील है कि पहले ही रमज़ान से वो शुरू क्यों कर देते हैं। तो मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, इसका जवाब ये है कि अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा रिवायत करते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, चाँद देखे बगैर रमज़ान के रोज़े शुरू न करो और चाँद देखे बगैर रमज़ान ख़त्म न करो। अगर किसी वजह से चाँद न दिखाई दे तो महीने के 30 दिन पूरे कर लो। सही बुखारी, सही मुस्लिम, इसी तरह से अल-लुअलु वल मरजान हदीस नंबर 653 पर देख सकते हैं। इसी तरह से एक मुसलमान की गवाही पर रोज़े शुरू किए जा सकते हैं, जैसा कि अब्दुल्ला इब्ने उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बयान करते हैं कि लोगों ने चाँद देखा और मैंने भी चाँद देखा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बताया कि मैंने भी चाँद देखा है, तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुद भी रोज़ा रखा और लोगों को भी रोज़ा रखने का हुक्म दिया। सुनन अबी दाऊद हदीस नंबर 2052 पर देख सकते हैं। इस हदीस से यह पता चला कि चाँद देखकर ही रोज़ा रखना चाहिए और चाँद देखकर ही रोज़ा को ख़त्म करना चाहिए। और किसी वजह से अगर आसमान पर बादलों में गर्दो गुब्बार यानी साफ दिखाई न दे चाँद, तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि फिर तुम 30 दिन गिनती के पूरे कर लो। तो मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, जब चाँद देख लिया जाता है तो फिर रोज़ा शुरू कर दिया जाता है और इशा की नमाज के बाद से तरावीह की नमाज, तहज्जुद की नमाज जमात के साथ पढ़ा जाता है। इसकी ये दलील है कि अहले हदीस पर अमल करने वाले चाँद देखकर ही तरावीह की नमाज शुरू करते हैं, उससे पहले शुरू नहीं करते हैं, और ये बिल्कुल हदीस के मुताबिक है। और रही बात कि मस्जिद के अंदर जमात के साथ तरावीह तहज्जुद की नमाज जो पढ़ा जाता है उसकी क्या दलील है, तो इस बारे में मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों इजमा है। और एक बात ये भी जान लें कि कुरान और सही हदीस और इन दोनों के तहत इन दोनों के इजमा और शरई क़यास ये हुज्जत है। और हम अहले हदीस इजमा को भी मानते हैं, शरई क़यास को भी मानते हैं। ये बात अलग है कि हम उसको खुलेआम इस तरीके से आपके सामने नहीं कहते, बल्कि कहते हैं कुरान और हदीस का इल्म रखने वाले ये अच्छी तरह जानते हैं कि कुरान और सही हदीस के ताबे इजमा और शरई क़यास होता है। तो मेरे अजीज दोस्तों और भाइयों, इस बात पर इजमा है, मस्जिद के अंदर तरावीह तहज्जुद की नमाज जमात के साथ पढ़ने पर इजमा है। देखिए अल हवादिस
वलबदा अलबाब अर्राबे फरह क़याम सफ़ा नंबर 54 पर। मस्जिद में बाजमात तरावीह का अदा करना जब सहाबा इकराम और उलमाए इज़ाम के इजमा की रूह से साबित है तो यही बात हक़ है, क्योंकि अल्लाह तबारक व तआला सारी उम्मत को किसी गुमराहियत पर मुत्तफ़िक नहीं करता, जमा नहीं करता। और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जमात पर अल्लाह का हाथ है। और इसी तरह से नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मेरी उम्मत गुमराहियत पर कभी भी जमा नहीं होगी, इकट्ठी नहीं होगी। तो मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, जब इस बात पर सहाबा का इजमा है, उलमा का इजमा है कि मस्जिद के अंदर तरावीह की नमाज जमात के साथ पढ़ी जाए, जब इस पर इजमा है तो एतराज़ की कोई बात ही नहीं है। देखिए अल-मुस्तदरक अल-हाकिम जिल्द नंबर 1 सफ़ा नंबर 116 और हदीस नंबर 399 पर। तो इस बात से मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, ये बात का भी एतराज़ ख़त्म हुआ कि इजमा के साथ अहले हदीस हजरात तरावीह की नमाज जमात के साथ इशा के बाद जो पढ़ते हैं वो इजमा पर अमल करते हैं। और इसी तरीके से मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो क़याम रमज़ान किया जाता है इस पर भी एतराज़ लोग करते हैं, कहते हैं कि रमज़ान के अंदर ही क़याम क्यों करते हैं जमात के साथ, रमज़ान के अलावा क्यों नहीं करते। तो मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, अल्लाह के बंदे रमज़ान के अलावा भी तहज्जुद की नमाज़ पढ़ते हैं, रात में इशा के बाद, फजर से पहले, और उन दिनों से कहीं ज़्यादा बढ़कर अजर व सवाब रमज़ान के महीने के अंदर मिलता है। इसलिए रमज़ान में ख़ास तौर से पाबंदी ज़्यादा करते हैं ताकि अजर व सवाब ज़्यादा से ज़्यादा हासिल कर सकें। और ख़ुद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बारे में सहाबा को रग़बत दिलाई है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बल्कि ये बात जान लें कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तरावीह की नमाज, तहज्जुद की नमाज को फ़र्ज और वाजिब करार नहीं दिया, बल्कि सहाबा इकराम को क़याम रमज़ान की रग़बत दिलाते हुए फरमाया, मन काम रमज़ान ईमानन व इहतिसाबन गुफ़िर लहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबी। जिसने ईमान के और सवाब की नीयत से रमज़ान का क़याम किया उसके पिछले तमाम गुनाह माफ़ कर दिए जाते हैं। इस हदीस के रूह से अहले हदीस हजरात रमज़ान के अंदर पाबंदी के साथ, जमात के साथ इशा की नमाज के बाद क़याम रमज़ान करते हैं, तरावीह की नमाज पढ़ते हैं। मेरे अजीज़ दोस्तों और भाइयों, सही बुखारी हदीस नंबर 2009 और सही मुस्लिम में हदीस नंबर 759 पर देख सकते हैं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस हदीस में रग़बत दिलाई है सहाबा को, और ख़ुद सहाबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने जमात के साथ क़याम किए हैं। इसकी भी हदीस मैं आपके सामने रखने की कोशिश करता हूँ मेरे जिस दोस्तों और भाइयों, और इसको भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने नापसंद नहीं किया है। आइए इस पर भी एतराज़ आपका ख़त्म करते हैं। आप कहते हैं कि जमात के साथ तरावीह की नमाज जो पढ़ी जाती है, तहज्जुद की नमाज पढ़ी जाती है, इसकी क्या दलील है, वो भी पूरे रमज़ान में। तो आइए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सहाबा का अमल देखिए। सलबा बिन अबू मालिक कर्री रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा बयान करते हैं, कहते हैं कि रमज़ान के किसी रात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम घर से निकले और मस्जिद के किनारे कुछ लोगों को नमाज पढ़ते देखा तो दरियाफ्त किया, पूछा कि ये लोग क्या कर रहे हैं। किसी ने जवाब दिया, ऐ अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उन्हें कुरान याद नहीं, इसलिए उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु इमामत कर रहे हैं और ये उनकी इक़्तिदार कर रहे हैं, यानी उनकी इक़्तिदार में नमाजें पढ़ रहे हैं। अब देख लें कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने सहाबा क़याम रमज़ान कर रहे हैं, तरावी की नमाज पढ़ रहे हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम देखकर क्या फरमा रहे हैं कि ये लोग क्या कर रहे हैं। तो बताया गया कि इन लोगों में कुरान का कारी नहीं कोई था, इसलिए उबई बिन काब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जो कुरान के हाफिज हैं उनको इमामत के लिए खड़ा किया गया है, और ये तमाम लोग उनकी इक़्तिदार में नमाजें पढ़ रहे हैं, क़याम कर रहे हैं, तरावी की नमाज अदा कर रहे हैं। इस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सुने कि ये लोग क़याम कर रहे हैं तो फरमाया नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
کہ انہوں نے اچھا کام کیا یا انہوں نے درست عمل کیا، اور اس کام کو ان کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ناپسند نہیں فرمایا بلکہ آپ نے پسند فرمایا۔ سنن الکبریٰ البیہقی کتاب الصلاۃ حدیث نمبر 4282 پر دیکھ سکتے ہیں، اور اس کی سند حسن ہے۔ تو اس سے پتہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جماعت کے ساتھ قیام رمضان کو پسند کیا ہے، ناپسند نہیں کیا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، اسی طریقے سے تیسرا اعتراض یہ کیا جاتا ہے، کہا جاتا ہے کہ رمضان کے اندر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 راتیں قیام کیے ہیں، تو تم لوگ 3 راتیں کیوں نہیں قیام کرتے، اس سے زیادہ کیوں کرتے ہو؟ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرما دیا ہے کہ جس نے رمضان میں ایمان کے حالت میں ثواب کی نیت سے قیام کیا، اس کے پچھلے تمام گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، اس حدیث کی روح سے اس اجر و ثواب کو لینے کے لیے ہم پورے رمضان کے قیام کرتے ہیں۔ یہ حدیث کے مخالف نہیں ہے بلکہ حدیث کے مطابق ہے، اور اس کی نص موجود ہے حدیث میں، جیسا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 3 راتیں جماعت سے قیام رمضان کیا ہے۔ ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ رمضان کے روزے رکھے، شروع میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمارے ساتھ مہینے میں سے کچھ بھی قیام نہ کیا، یہاں تک کہ 23ویں رات کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں قیام رمضان کرایا، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے 24ویں رات کو چھوڑ کر 25ویں رات کو، پھر 26ویں رات کو چھوڑ کر 27ویں رات کو اپنے اہل و عیال اور عورتوں کو اور سب لوگوں کو جمع کر کے قیام رمضان کرایا، اور فرمایا جو شخص امام کے ساتھ نماز عشاء ادا کرتا ہے اس کے لیے پوری رات کا قیام لکھا جاتا ہے۔ اب دیکھ لیجئے سنن ابی داؤد حدیث نمبر 1375، جامع ترمذی حدیث نمبر 806، امام ابن خزیمہ نے حدیث نمبر 2206 میں اس کی سند کو صحیح کہا ہے۔ اسی طرح سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام رمضان 28 29 کو کیوں نہیں جماعت سے کرانے آئے، اس کی وجہ بھی بتائے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، اس حدیث کے روح سے آپ دیکھیں کہ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ جس نے امام کے ساتھ نماز عشاء کے بعد اگر قیام کیا تو پورے رات کا اجر و ثواب، پورے رات کا قیام لکھا جاتا ہے۔ تو اس حدیث کے روح سے بھی اہل حدیث حضرات جو قیام رمضان میں کرتے ہیں جماعت کے ساتھ امام کے پیچھے عشاء کی نماز کے بعد، وہ بالکل حدیث کے مطابق ہے، حدیث کے مخالف نہیں ہے۔ اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 دن پڑھانے کے بعد کیوں رک گئے، کیوں باہر نہیں، کیوں آپ نے قیام نہیں کروایا، اس پر بھی آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرمایا میں نے دیکھا کہ تمہارا معمول برابر قائم ہے، تو مجھے خطرہ لاحق ہوا کہ کہیں تم پر یہ نماز فرض نہ کر دی جائے، اس لیے میں گھر سے نہیں نکلا، لیکن تم اپنے گھروں میں رمضان کی راتوں کا قیام کرو، آدمی کی نفل نماز گھر میں افضل ہوتی ہے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 731 اور صحیح مسلم حدیث نمبر 781۔ اس سے پتہ چلا میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں کہ اگر یہ نماز فرض ہونے کا خطرہ نہ ہوتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم پورے رمضان کے اندر پورے جماعت کے ساتھ صحابہ کو لے کر کے عشاء کے بعد قیام کرتے، لیکن اس خطرے کے ڈر سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 3 راتیں پڑھائی، اس کے بعد آپ رک گئے اور آپ نے کہا کہ اپنے گھروں میں پڑھو۔ تو اب تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم رہے نہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات کے بعد عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سنت کو زندہ کیا، حالانکہ اس سے پہلے لوگ فرداً اکیلے اپنے گھروں میں مسجدوں میں نمازیں پڑھا کرتے تھے، لیکن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس سنت کو زندہ کیا اس وجہ سے کہ اب تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم موجود نہیں ہیں اور فرض ہونے کا خطرہ بھی نہیں ہے، تو اس لیے اب اس کو جماعت کے ساتھ پڑھنا درست قرار انہوں نے دیا اور کیا۔ تو میرے جس دوستوں اور بھائیوں، یہ بھی حدیث کے مطابق ہے، حدیث کے مخالف نہیں ہے کہ اہل حدیث حضرات جماعت کے ساتھ عشاء کے نماز کے بعد قیام رمضان کرتے ہیں، یہ بالکل حدیث کے مطابق ہے، حدیث کے خلاف نہیں ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام رمضان صحابہ کو جماعت کے ساتھ کرائی، وہ کتنی رکعت تھی؟ سوال یہ بھی ہوتا ہے
کہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں کہتے ہیں کہ یہ بتائیں کہ نماز نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو قیام کیا ہے رمضان کے اندر 3 راتیں، اس میں آپ نے کتنی رکعتیں پڑھی تھی؟ اس بارے میں جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں رمضان میں 8 رکعت قیام رمضان کرایا تھا، پھر وتر پڑھائے۔ دیکھیے صحیح ابن خزیمہ حدیث نمبر 1070 پر، اور اس کی سند حسن ہے۔ مسند ابی اعلیٰ حدیث نمبر 1802، امام ابن خزیمہ نے اور امام ابن حبان نے الموارد حدیث نمبر 920 میں اس کی سند کو صحیح قرار دیا ہے۔ عیسیٰ بن جرح جمہور محدثین کے نزدیک ثقہ راوی ہیں، لہٰذا یہ سند حسن لذات ہے۔ اسی طرح سے اور وجاہت کے ساتھ یہ حدیث دیکھیے، ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا، ابو سلمہ رضی اللہ تعالی عنہما نے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ سے پوچھا کہ رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رات والی نماز کیسی ہوتی تھی؟ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا، ما کان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یزید فی رمضان ولا فی غیرہ علی 11 رکعہ، یعنی رمضان اور غیر رمضان میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رات کی نماز بالعموم 11 رکعت سے زیادہ نہیں تھی، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان ہو یا غیر رمضان 11 رکعت سے زیادہ آپ نہیں پڑھتے تھے۔ صحیح بخاری حدیث نمبر 1147، صحیح مسلم حدیث نمبر 738 میں دیکھ سکتے ہیں۔ اس سے پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان کے اندر جو آپ نے 3 راتیں قیام کی تھی صحابہ کو لے کر کے، اس میں آپ نے 2 رکعت کر کے 8 رکعت پڑھائی، پھر آپ نے 3 رکعت وتر پڑھائی۔ ان 3 رکعت وتر کے ساتھ 11 رکعتیں ہوتی ہیں۔ اور اسی طرح سے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ اور وضاحت کے ساتھ بتاتی ہیں۔ بہت سارے لوگ کہتے ہیں کہ صحیح بخاری کی حدیث میں تو 4 رکعت پڑھنے کے بارے میں عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے بتایا ہے، لیکن کن کن رکعت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام پھیرا ہے اس حدیث کے اندر وضاحت نہیں ہے۔ اس سے زیادہ اور وضاحت چاہیے تو آئیے یہ حدیث دیکھیے کہ عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ بیان کرتی ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز سے فارغ ہونے کے بعد صبح تک 11 رکعت پڑھتے تھے، اور اس کے اندر ہر 2 رکعت پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم سلام پھیرا کرتے تھے، اور 1 رکعت وتر پڑھ لیا کرتے تھے۔ یہ بھی جان لیجئے کہ اس کے اندر دیکھیے کتنی صراحت کے ساتھ اور کتنی وضاحت کے ساتھ مومنوں کی ماں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کر رہی ہیں کہ عشاء کی نماز کے بعد جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم فارغ ہوتے تو 2 کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 10 رکعت نماز ادا کرتے، پھر آخر میں 1 رکعت وتر پڑھتے۔ صحیح مسلم حدیث نمبر 736 پر دیکھ سکتے ہیں۔ جبکہ کچھ بھائی ہیں جو 1 رکعت وتر پڑھنے کے قائل نہیں ہیں، جبکہ اس حدیث کے اندر 1 رکعت وتر پڑھنے کا بھی ثبوت موجود ہے۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم عشاء کی نماز کے بعد جو قیام کرتے تھے، تہجد کی نماز پڑھا کرتے تھے، وہ 11 رکعت تھی، جس میں کہ آپ 2 طرح سے بھی آپ اس کو دیکھ سکتے ہیں، 2 کر کے ہر 2 رکعت پر سلام پھیرتے، اور اس طرح سے 2 کر کے 10 رکعت پڑھتے اور 1 رکعت وتر پڑھتے، یا اس طرح سے 2 رکعت کر کے 8 رکعت پڑھتے اور 3 رکعت وتر پڑھتے۔ لیکن ایک بات جان لیں کہ وتر 3 رکعت پڑھنے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مغرب کی مشابہت کرنے سے منع فرمایا ہے، بلکہ وتر کی نماز 3 رکعت اگر پڑھنی ہے تو کنٹینیو کریں، آخری رکعت میں جا کر کے بیٹھیں، یہ طریقہ صحیح ہے۔ لیکن مغرب کی طرح 2 رکعت میں بیٹھ کر کے پھر تیسری رکعت کے لیے اٹھنا، اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے۔ تو وتر کی نماز میں مغرب کی مشابہت نہیں کرنی چاہیے۔ تو میرے جس دوستوں اور بھائیوں، یہ بات بالکل واضح طور پر ثابت ہو گئی کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم رمضان ہو یا غیر رمضان، جو رات میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے قیام کیا، تہجد کی نمازیں پڑھی،
اور تراویح پڑھی، یہ 11 رکعت تھیں۔ کبھی بھی ایسا نہ ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم ایک رات میں 2 نمازیں پڑھی ہوں، تہجد الگ پڑھی ہوں، تراویح الگ پڑھی ہوں، بلکہ یہ دونوں نمازیں ایک ہیں۔ اس لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم 11 رکعت سے زیادہ نہیں پڑھا کرتے تھے۔ اور اسی طرح سے ایک روایت اور ملتی ہے، اس میں 13 رکعت کا ذکر ہے، تو اس میں بعض علماء نے کہا ہے کہ فجر سے پہلے کی 2 سنتیں اس کے اندر شامل ہیں، تو 11 اور 2 سنتیں 13 ہو جاتی ہیں۔ تو میرے جس دوستوں اور بھائیوں، اسی طرح سے عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں جو لوگ بیان کرتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے خلافت دور میں جب دیکھے کہ لوگ فردن مسجدوں کے اندر نمازیں قیام کرتے تھے رمضان کے اندر، تو انہوں نے سب لوگوں کو جمع کر کے اور 20 رکعت پڑھنے کا حکم دیا، اور اس میں 1 رکعت وطر کا بھی ثبوت ملتا ہے، لیکن اس روایت کے اندر خامی ہے، اس روایت کے اندر کلام ہے، وہ روایت قوی نہیں ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، اگر اس روایت کو دلیل اگر بناتے ہیں تو اس میں 1 رکعت وطر کا ملتا ہے، اس 1 رکعت وطر کو بھی پڑھنا چاہیے، اس کے بھی قائل ہونا چاہیے، اس کو بھی مسنون سمجھنا چاہیے، جبکہ ایسا نہیں ہے 20 رکعت تو لیتے ہیں لیکن 1 رکعت وطر کو چھوڑ دیتے ہیں، یہ بالکل درست نہیں ہے۔ ہاں، جو صحیح سند کے ساتھ ثابت ہے اسی راوی سے، وہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں اس طرح سے ہے کہ رمضان میں جماعت کے ساتھ جو نماز عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے پڑھنے کا حکم دیا اپنے دور میں، جیسا کہ سائب بن یزید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ابی بن کعب اور تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو حکم دیا کہ لوگوں کو 11 رکعت قیام رمضان پڑھائیں۔ دیکھیے الموطا امام مالک حدیث نمبر 256۔ ضیاء المقدسی نے اس کی سند کو صحیح قرار دیا ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو لوگوں کو جمع کر کے اور ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور تمیم داری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو قیام رمضان کرانے کا حکم دیا تھا اور لوگوں کو ان کے پیچھے جمع کیا تھا، وہ 11 رکعت نماز پڑھنے کا حکم دیا تھا، یعنی 10 رکعت 2 کر کے نفل تھی اور 1 وطر کی نماز تھی۔ تو میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، اسی طریقے سے یہ ثابت ہو گیا اور یہ اعتراض ختم ہو گیا ان بھائیوں کا کہ جو کہتے ہیں کہ 11 رکعت سنت نہیں ہے بلکہ 20 رکعت سنت ہے، بلکہ ان کے گھر سے ہی دلیل ملتی ہے۔ میرے عزیز دوستوں اور بھائیوں، ہدایہ وغیرہ میں، نصب الرایہ وغیرہ میں اور بھی کتب حدیث کے اندر ان کے علماء نے خود کہا ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے جو ثابت ہے، رمضان ہو یا غیر رمضان، قیام اللیل، تہجد کی نماز، تراویح کی نماز، وہ 11 رکعت ہی سنت ہے۔ اس کے خلاف جتنی ہے ان 20 رکعت کی تعداد کے بارے میں، تو ان میں سے کوئی ایک حدیث بھی قوی نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، مضبوط نہیں ہے۔ اس تمام احادیثوں کے اندر خامیاں ہیں اور کچھ اس میں من گھڑت ہیں، موضوع ہیں، ضعیف ہیں۔ اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم تمام مسلمانوں کو قرآن اور صحیح حدیث پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے،